अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद जावेद हूं और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल ASJ न्यूज़। ये हर 14 फरवरी को एक ऐसा दिन होता है जिसको एक नासूर की तरह जो है वैलेंटाइन डे के नाम पे मनाया जा रहा है, जिससे तकरीबन जो नौजवान लड़के और लड़कियां हैं बेहयाई और जो है ना ऐसे कई एक वाक़यात गार्डन्स के अंदर और जो पिकनिक के जो मुकामात होते हैं रिज़ॉर्ट्स के अंदर और फार्म हाउसेस के अंदर, ये वैलेंटाइन डे के नाम पे जो है नौजवान लड़के लड़कियां जमा होते हैं और वहाँ पे कसरत से जो है खुशियाँ मनाई जाती है और जो है बेहयाई के कई एक ऐसे मनाज़र जो है ना आपको देखने को मिलते हैं। ये जो है ये हमारे हिंदुस्तानी तहज़ीब जो जो ख़दीम जो तहज़ीब है, भाई ये हिंदुस्तानी तहज़ीब के भी मुखालिफ है। ये हमारी हिंदुस्तानी तहज़ीब के अंदर भी ऐसी कोई चीज़ नहीं मिलती, लेकिन ये दज्जाली जो है जो ताकतें और ये तागूती जो ताकतें हैं फैशन के नाम पर जो है एक नत नए तरीक़े से एक हथियार के तौर पे जो है इसको इस्तेमाल करते हुए तकरीबन जो है ना मुस्लिम माशरे को बेपर्दा कर रहे हैं। लेकिन मैं कहता हूँ कि वैलेंटाइन डे के नाम पे मुस्लिम हमारी जो लड़कियाँ हैं यौम हिजाब के नाम मनाते हुए जो है ना इसका जवाब देना चाहिए। वैलेंटाइन डे के दिन, बेहयाई के दिन यौम हिजाब, कसरत से बुरक़े पहनिए, आप लोग कसरत से हिजाब कीजिए और अपने जो दूसरी जो बहनें हैं हमारे जो है जो अबनाए वतन की जो बहनें हैं उनको भी आप उनसे दरख्वास्त कीजिए कि इस दिन जो है यौम हिजाब मनाएं। वैलेंटाइन डे के जवाब में यौम हिजाब मनाया जाए। बहरहाल इस सिलसिले में हमने सुहेब मौलाना मोहम्मद हाफिज़ मोहम्मद सुहेब से जो है ना इस बारे में हमने मुलाकात की। आइए देखते हैं इस रिपोर्ट में। हाफिज़ साहब, सबसे पहले आप ये बताइए कि ये जो 14 फरवरी के दिन जो ख़ास तौर पे ये जो मगरिबी ताकतें यहूद और नसारा की जानिब से एक नया हथियार के तौर पे एक वैलेंटाइन डे के नाम से जो है ना एक नई उपज जो है आज सारी दुनिया में जो है ना बेहयाई जो आम कर रही है, तो अब आपसे मैं ये पूछना चाहता हूँ कि ये वैलेंटाइन डे किसे कहते हैं और इसका यानी तारुफ क्या है ये? अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन, अम्मा बाद। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया है, इन्नल्लज़ीना युहिब्बूना अन तशीअल फ़ाहिशतु फ़िल्लज़ीना आमनू लहुम अज़ाबुन अलीमुन फ़िद्दुनिया वल आखिरह वल्लाहु यअलमु व अंतुम ला तअलमून। बिलाशुबा जो लोग बेहयाई को फैलाना चाहते हैं उन लोगों में जो ईमान लाए उनके लिए दर्दनाक अज़ाब हैं और वो लोग नहीं जानते वो क्या कर रहे हैं। तो वैलेंटाइन डे में जो है ये एक ऐसा दिन है 14 फरवरी का जिसमें बेहयाई को आम किया जाता है और चंद सालों से बहुत ही ज़्यादा ये दिन ज़ोर पकड़ रहा है आवाम के दरमियान में। और इसका पस मंज़र में बहुत सारी दास्तानें पढ़ने को मिली, मुताले में आई, लेकिन एक चीज़ ये देखने को मिली मुताले में आई है कि 3री सदी ईस्वी में एक साहब थे वैलेंटाइन, और उन्होंने जो है किसी राहिबा की मोहब्बत में वो गिरफ़्तार हो गए, उसको अपना दिल दे बैठे। और ईसाईयत में राहिब और राहिबा दोनों के निकाह की कोई गुंजाइश नहीं होती। ईसाई राहिब और राहिबा दोनों के निकाह की कोई गुंजाइश नहीं होती। तो राहिब ने, वैलेंटाइन ने ये यकीन दिलाने की कोशिश की अपनी माशूक़ा को कि मैं ख्वाब देखा हूँ जिसमें हमें इजाज़त दी गई है कि हम सिनफ़ी मिलाप कर सकें, यानी एक दूसरे से फ़िज़िकल रिश्ता हम बना सकें, इसकी हमको इजाज़त दी गई है मुझे ख्वाब में। और इस तरीक़े से उसने यकीन दिला दिया और सिनफ़ी मिलाप दोनों के दरमियान हो चुका। और अब कलीसा की रिवायात की उन लोगों ने धज्जियाँ उड़ा दी, क्योंकि राहिब और राहिबा कलीसा से जुड़े हुए होते हैं, जैसा कि इमाम है, मुअज्जिन है, ये अपनी मस्जिद से जुड़े हुए होते हैं। तो कलीसा की रिवायात की उन्होंने धज्जियाँ उड़ा दी, नतीजे में उन दोनों को कत्ल कर दिया गया। उसके बाद फिर कुछ मंचलों ने उस वैलेंटाइन आदमी को शहीद मोहब्बत का दर्जा दे दिया। नाउज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक। ये तो एक मजाक हो गया कि जो आदमी बेहयाई को फैलाने जा रहा है और उसका जो है किला कमा कर दिया गया, उसका नाम व निशान ख़त्म करने की कोशिश की गई, बुराई को भी मिटाने की कोशिश की, बुराई
پھیلانے والے کو بھی مٹانے کی کوشش کی، لیکن من چلوں بے حیا لوگوں نے جو ہے اسے شہید محبت کے درجے پر فائز کر دیا، اور یہ کہنے لگے دیکھو یہ محبت کے واسطے اپنے آپ کو شہادت حاصل کر لی، اس نے اپنے آپ کو شہید کر دیا۔ تو یہ اس کا تعارف ہے اور یہ اس کا پس منظر ہے۔ آپ سب یہ بتائیے کہ جو خاص طور پہ ہمارے حیدرآباد کی جہاں تک ہم بات کرتے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ ہم نے بھی تو پہلے کبھی ایسی چیزیں بے حیائی کی چیزیں نہیں دیکھی، خاص طور پہ 14 فیبروری کو، لیکن موجودہ صورتحال کچھ اس کے برعکس نظر آ رہی ہے۔ تو آج 14 فیبروری کے دن ان والدین کے لیے اور ان سرپرستوں کے لیے آپ کیا پیغام دیں گے کہ ان کے لڑکیوں کو اس بے حیائی کے رسوم سے دور رکھا جائے؟ آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ دیکھیے اس سلسلے میں دوسری بات آپ حضرات سے، والدین سے، سرپرست سے اور جو ان سے جڑے ہوئے لوگ ہیں ان کی تربیت اور رہنمائی کے لیے میں ان سے صرف یہی کہنا چاہتا ہوں کہ ہماری قرآن کریم کی تعلیمات اور احادیث نبویہ ہم کو یہ سکھاتی ہے اور یہ بتلاتی ہے کہ احساس ہونا سب سے بڑی چیز ہے، اور یہ مغربی طاقتیں اور یہ مغربی تہذیب چاہتی یہی ہے کہ آہستہ آہستہ سے ہمارے اندر سے احساس کو ختم کر دے۔ اور ظاہر سی بات ہے، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اذا لم تستحی فاصنع ما شئت، جب تم میں حیا نہیں ہے تو جو چاہے کرو۔ تو وجہ اس کی کیا ہے؟ وجہ اس کی یہ ہے کہ جب میں مسلم کی شرح پڑھ رہا تھا، حضرت امام نووی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ حیا اور استحیا یہ دونوں حیات سے مشتق ہے۔ جس آدمی کے اندر حیا نہیں ہے، استحیا نہیں ہے، تو پھر وہ آدمی اگرچہ زندہ ہے لیکن زندہ لاش کے طور پہ وہ آپ کو نظر آئے گا۔ حیا ایک بنیادی چیز ہے، اور اس سلسلے میں حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پاک باز خواتین، ازواج مطہرات اور بیٹیوں کی تربیت کے واقعات ہم کو احادیث میں دیکھنے کو ملتے ہیں۔ ایک مرتبہ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ وہ اور حضرت میمونہ رضی اللہ تعالی عنہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں موجود تھی۔ اچانک سے ایک صحابی حضرت عبداللہ ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالی عنہ، نابینا صحابی تھے، اتفاق سے وہ حضور کی مجلس میں داخل ہو گئے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دو خواتین سے فرمایا کہ تم ان سے پردہ کرو۔ تو حضرت میمونہ رضی اللہ تعالی عنہ نے ارشاد فرمایا حضور کیا آپ دیکھتے نہیں ہیں، یہ نابینا ہیں، کچھ یہ دیکھ نہیں سکتے؟ پھر حضور نے پھر دوبارہ فرمایا پردہ کرو۔ پھر حضرت میمونہ نے فرمایا کیا یہ نابینا نہیں ہیں، کیا یہ دیکھ نہیں سکتے؟ تیسری مرتبہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر فرمایا وہ نابینا ہیں، وہ دیکھ نہیں سکتے، کیا تم نہیں دیکھ سکتی ہو؟ تو ایک نابینا جن کی بینائی سلب ہو چکی ہے، جن کی بینائی قدرتی طور پر نہیں ہے، ان سے، اور پھر وہ پاک باز صحابی ہے، ایسا برگزیدہ صحابی ہے وہ، اور ان سے پردہ کرنے کا جو ہے اس وقت میں، اور خیر القرون کا دور جس کو کہا جاتا ہے، اس میں پردے کی تعلیمات اتنی زیادہ عام تھی، سخت تھی۔ تو پھر آج کے زمانے میں جو ہے جب یہ مغربی طاقتیں ہر طرف سے امنڈ کر آ رہی ہے بے حیائی کو پھیلانے کے واسطے، تو کتنا زیادہ احتیاط برتنا چاہیے۔ ہم سب ایک چیز لاسٹ ایک میں آپ سے سوال کرنا چاہوں گا کہ چونکہ یہ جو ویلنٹائن ڈے یہ 14 فیبروری کو یوم بے حیائی، یوم عاشقان کے نام پہ جو ہے نا بے حیائی کے نمونے اپنے کو دیکھنے کو ملتے ہیں، لیکن میں یہ چاہتا ہوں کہ مسلم معاشرے کی جو لڑکیاں ہیں ان کو اس دن یعنی یوم حجاب کے طور پر کیا منایا جائے، اس کے جواب میں؟ بالکل، دیکھیے ہر چیز کا جو ہے ایک علاج ہوتا ہے، توڑ ہوتا ہے۔ تو اس دن کو یوم عاشقان اور ویلنٹائن ڈے کے نام سے ایک نام دے کر کے بے حیائی کو پھیلانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ تو ہماری مسلم خواتین، لڑکیوں کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے پاک بازی کا نمونہ پیش کرے، وہ یوم حجاب کے طور پر جو ہے ایک نعرہ دیں اور ایک نام پھیلائیں، تاکہ پھر جو ہے ہمارے بھولے بھالے مسلم خواتین، مسلم لڑکیاں اور لڑکے ہیں، وہ جو ہے اس چیز کو سمجھے، اور ان کے اندر مہم شعور بیداری کے طور پر اس چیز کو کیا جانا چاہیے۔ میں آپ کی رائے سے اتفاق رکھتا ہوں۔ ایس جنوب سے بات کرنے کے لیے حافظ قاری محمد صہیب صاحب آپ کا بے حد ممنون اور مشکور ہے، اور انشاءاللہ اس امید کے ساتھ الوداع لیتے ہیں کہ آئندہ ضرور اس موضوع اور دوسرے موضوع پہ آپ سے ملاقات ہوگی۔ بہت بہت شکریہ۔ انشاءاللہ
دعا کیجیے اور ہم سب بھی دعا کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ سے اللہ تعالیٰ امت مسلمہ کی لڑکیوں اور ان کی عورتوں کی حفاظت فرمائے اور ہم سب کو بھی بے حیائی سے دور رکھیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ جزاکم اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔